سمت نبی وہ جگل گیا آقا سے اس نے یہ کہا گئے وہ نبی بدلا ذرا میری مٹھی میں ہے کیا آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا مٹھی سے کنکر بولا لا الہ الا اللہ سبسکرائب کیجئے حدیث آف پروفٹ اسلامک چینل کو اور بیل آئیکن کو دبائیے لیٹسٹ اسلامک واٹس ایپ سٹیٹس سب سے پہلے دیکھنے کے لیے